जजेस अपनी मर्जी से जब चाहेंगे कुछ एक डिसीजन दे देंगे और उसके बाद फिर 2 महीने बाद कुछ और कह देंगे। यानी एक चीज को तस्लीम कर लिया गया है और एक चीज को इसमें तस्लीम नहीं किया गया। मैन मेड प्रिवेल करेगा या शरीयत का कानून प्रिवेल करेगा। जब आपका गार्डियन आपके फादर आपके ब्रदर ही नहीं है तो फिर आप किस तरीके से इसको वैलिड करें। नाज़रीन, पाकिस्तान की अदालती तारीख में एक ऐसी नई लकीर खींच दी गई है जिस पर कानूनी और मजहबी हलकों में एक बड़ी बहस छिड़ गई है। वफाकी आईनी अदालत ने मारिया बीबी केस में फैसला सुनाते हुए करार दिया है कि अगर निकाह का मुमदी में हुआ है तो इस पर सज़ा तो हो सकती है लेकिन निकाह ख़त्म नहीं होगा। और ये फैसला इसलिए भी अहम है कि इसमें बैनुल मज़ाहिब शादी और मज़हब की तब्दीली जैसे हसास मौज़ूआत शामिल हैं। एक तरफ चाइल्ड मैरिज एक्ट है जो कम उम्री की शादी को जुर्म करार देता है, तो दूसरी तरफ शरई निकाह की वो तशरीह है जो इस फैसले की बुनियाद बनी। इस कानूनी पेचीदगी और आइनी अदालत के बढ़ते हुए दायरे इख्तियार को समझने के लिए हमारे साथ दो अहम मेहमान माहिर कानून बैरिस्टर अमरीन कुरैशी साहिबा और चेयरमैन इस्लामी नफसियाती काउंसिल मुफ्ती रागिब नईमी साहब भी हमारे साथ होंगे। दोनों मेहमानों को वेलकम कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अमरीन साहिबा, सबसे पहले आपकी जानिब आऊँगी, क्या ये फैसला जो आया है ये चाइल्ड मैरिज एक्ट की रूह को मुतासिर नहीं करेगा? अगर सज़ा मिलने के बावजूद भी शादी बरकरार रहती है तो कानूनी खौफ फिर कैसे रहेगा? बिल्कुल, आई थिंक कि ये बहुत ही शॉकिंग और अपॉलिंग ऐसी जजमेंट है ये जहाँ पे आपके फंडामेंटल राइट्स जो आपके आइन में लिखे हुए हैं, जो ना सिर्फ पाकिस्तान में बाकी मुसलमान ममालिक ने भी इसको एक्नॉलेज किया है कि जो आपकी जो एज ऑफ मैच्योरिटी होती है वो सिर्फ फिजिकल एस्पेक्ट से नहीं, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट से भी आपको एसरटेन करते हैं। आपके पास फेडरल शरीयत कोर्ट का 2023 का जजमेंट है आरजू में, जहाँ पे उन्होंने बिल्कुल बड़ा डिटेल में लिखा है। उसके बावजूद अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट से इस तरीके की जजमेंट्स मिलती हैं जहाँ पे वो पिछला सारा काम या पिछली सारी बातें इर्रिस्पेक्टिव के अमेंडमेंट्स आई हैं और अमेंडमेंट्स में भी फिर इन्होंने इसको एज को आगे किया है, तो फिर आपको नज़र आ रहा है कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द लॉ और द ट्रू स्पिरिट ऑफ हाउ यू वांट टू मूव अहेड वो लैक कर रहा है। और जजेस अपनी मर्जी से जब चाहेंगे कुछ एक डिसीजन दे देंगे और उसके बाद फिर 2 महीने बाद कुछ और कह देंगे। तो उससे एक अनसर्टेनिटी जो है वो डेफिनेटली पैदा होती है और ये गलत गलत है। कंसिस्टेंसी जो है बहुत ज़रूरी है, जी, स्पेशली जहाँ पे बच्चे इन्वॉल्व हो चाइल्ड मैरिजेस केसेस में। बिल्कुल बिल्कुल। मुफ्ती साहब, शरई नुक्ते नज़र से अहले किताब खातून के साथ निकाह और बलूगत की हद की अगर हम बात कर लें तो इस पर आप क्या समझते हैं कि आईनी अदालत के इस फैसले को आप किस नज़र से देखते हैं? जी मुफ्ती अपने नताइज के एतबार से ये बड़ा अहम फैसला है जी। और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की अब तक की जितनी भी रेजोल्यूशंस हैं उसके हिसाब से एक चीज इसमें तस्लीम की गई है और एक चीज इसमें तस्लीम नहीं की गई। बुनियादी तौर पे इस्लाम में या शरीयत में आप यूं कह लीजिए कि शादी की उम्र के हवाले से रिस्ट्रिक्शन हमें नजर नहीं आती है। हाँ, अच्छा। कोई खुद से अपने बच्चे की शादी बड़ी उम्र में करना चाहता है तो वो उसकी मर्जी है, लेकिन इस्लाम में या शरीयत में कहीं पर भी छोटी उम्र की शादी के हवाले से या बुलूगत के बाद जो एज 14 से 18 साल के दरमियान की है उसमें भी अगर कोई शादी अपने बच्चे की कर देता है तो शरीयत में उसके ऊपर ऐसी कोई पाबंदी हमें नजर नहीं आती है। इसकी वजह से ना तो कोई सजा बनती है और ना ही उस निकाह को अनवैलिड करार दिया जाएगा। अब इस पूरे मामले के अंदर इस पस मंजर में हम ये देखते हैं कि जो निकाह है उसे बरकरार रखा गया है, बिल्कुल वैलिड निकाह है, उसे बरकरार ही रखा जाना चाहिए। और दूसरा ये कि उसके ऊपर जो चाइल्ड मैरिज एक्ट के तहत सजा बनती है उस सजा को आयद किया गया है कि हाँ ठीक है, सजा भी दी जाएगी। यानी एक चीज को तस्लीम कर लिया गया है और एक चीज को इसमें तस्लीम नहीं किया गया। और इसके साथ साथ बड़ा अहम मामला जो है वो एक गैर मुस्लिम माइनर इस सेंस में कि वो 18 साल से कम उम्र की खातून है और है बालिग, उसका मुसलमान होना, इस्लाम कबूल करना बिल्कुल वैलिड है। इस्लाम कबूल किया जा सकता है, हो सकता है इस उम्र का इस्लाम कबूल होना और उसके बाद उसका फिर निकाह करना। तो इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो है वो थोड़ी सी आप यूं कह लीजिए कि हम ये देखते हैं कि चीज़ें थोड़ी सी और ज़रा वाज़ेह भी हुई हैं और एक एम्बिग्युइटी उसमें मजीद मौजूद है कि जो सजा है वो होगी। बिल्कुल। बाकी रही बात वफाकी शरई अदालत की, बिल्कुल बजा है, वफाकी शरई अदालत ने इसके ऊपर फैसला दिया है और इस बात को तयन किया है कि हुकूमत
اگر چاہے تو وہ بچوں کی شادی کی عمر کا تعین کر سکتی ہے. وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے، لیکن میں نے جو بات کی ہے وہ خاص طور پہ اسلامی نظریاتی کونسل کی قرارداد کی پس منظر میں کی ہے. اور اسلامی نظریاتی کونسل اپنی قرارداد میں یہ بات بھی بالکل واضح انداز میں کہتی ہے کہ اٹ ڈزنٹ مین کہ جو بچوں کی شادی ہے ہر والدین کے اوپر لازم ہے کہ اپنے بچوں کی کم عمر میں شادی کریں. قطعاً ایسا نہیں ہے، بلکہ اسلامی نظریاتی کونسل یہ کہتی ہے کہ بچوں کی شادی کو روکنے کے لیے تربیت کی جانی چاہیے، میسو کمپین چلائی جانی چاہیے، لوگوں کو آگاہی دینی چاہیے کہ جو چھوٹی عمر کی شادی ہے اس میں مفاسد زیادہ ہیں، اس کے اندر خرابیاں زیادہ ہیں، اور ان خرابیوں سے بچنے کے لیے ہونا یہی چاہیے کہ شادی بڑی عمر میں ہی کی جائے، لیکن اس کے اوپر سزا کا دیا جانا بہرحال یہ محل نظر ہے. صحیح، بچوں کی تربیت کرنی چاہیے، یہ ایک بھی نقطہ آ گیا، بہت اہم ہے. اور مذہبی نقطہ نظر تو ہم نے دیکھ لیا. مفتی صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا. آپ کی جانب آؤں گی امرین صاحبہ. ماریہ بی بی کے والد نے عمر جو ہے وہ 12 سے 14 سال بتائی ہے، لیکن عدالت نے لڑکی کے بیان کو ترجیح دی ہے. کیا کم عمری میں دیے گئے بیان کی قانونی حیثیت نادرہ ریکارڈ سے زیادہ ہو سکتی ہے؟ اور ساتھ ہی امرین صاحبہ ایک اور سوال بھی، جس طرح سے مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم بات کریں کہ سائیکولوجیکلی بھی، نہ صرف آپ یہ دیکھیں کہ بلوغت ہے لڑکی کی، بلکہ آپ سائیکولوجیکلی بھی دیکھیں جو انٹرنیشنلی دیکھا جاتا ہے. لیکن مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ شریعت کے مطابق 14 سال کم از کم جو ہے وہ عمر ہونی چاہیے. ریاستی قانون کیا کہتا ہے؟ آپ بطور ماہر قانون اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جی، پہلے تو میں یہ بات بڑا کلیئر کرنا چاہوں کہ ان کیسز میں، چائلڈ میرجز کیسز میں، آپ جو ریلیجس کنورژن ہے اس کو ایک سیپریٹ طور پہ دیکھا کریں. اور میں ججز کو سے مخاطب ہوں اسپیشلی جب یہ امپلیمنٹیشن کرتے ہیں، کیونکہ ایک بہت ہی ایموشنلی اس پہ آتا ہے کہ جی ریلیجس کنورژن کیونکہ وہ ویلڈ ہے تو وہ ساتھ ہی میرج کو ویلڈ کر دیتے ہیں. پہلی بات تو آئی تھنک کہ چائلڈ میرج اور ریسٹرینڈ ایکٹ از دیر، مگر جب یہ کیسز آتے ہیں یہ ایک ایموشنل لیول پہ یہ ڈیسائیڈ کیے جاتے ہیں، اور ایک ریلیجس پوائنٹ آف ویو کو دیکھتے ہوئے آپ دو چیزیں، چائلڈ میرج اور چائلڈ ریسٹرینٹ ایکٹ آلریڈی موجود ہے. اسی سال میں جنوری میں آپ کے پریزیڈنٹ نے اس کو 18 سال کی، 16 سے 18 سال آپ کی، اگر آپ دیکھیں چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ کی امینڈمنٹ آئی، اس میں 2025 میں آپ کا پریزیڈنٹ نے یہ کیا. اس کے بعد ابھی پنجاب میں بھی 16 سے 18 کیا. پاکستان انٹرنیشنل 2 کنونشنز کا، یونائٹڈ نیشنز کا سگنیٹری ہے، جہاں پہ 18 سال کہا گیا ہے بچی کا، ارریسپیکٹیو آف کیا اس کا ریلیجن ہے. جب آپ اس طریقے سے ایگزامپل ہو رہی ہے، ایک فلور سویپنگ اگر آپ ججمنٹس دے رہے ہیں اور آپ باقی پورا جورسپروڈنس نہیں دیکھ رہے، لا نہیں دیکھ رہے، تو پھر بہت ہی پرابلمز اور پیچیدگیاں پیدا ہوں گی. ایسے سوال ضرور اٹھیں گے. اور یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ نادرہ کا پھر کیا فائدہ؟ نادرہ اگر آپ کو ایک ایڈلٹ کو ایشو نہیں کر رہی آئی ڈی کارڈ، تو پھر اس کا یہی مطلب ہے کہ وہ ایک مائنر ہے. اگر یہ مائنر نہیں ہے تو پھر آپ ایسا کیجئے کہ آپ تو سارے لڑکے اور لڑکیوں کو 14 ایئرس کی عمر میں جابز بھی دلوا دیں، ان کو ڈرائیونگ لائسنس بھی دلوا دیں. صرف میرج پہ آ کے آپ یہ نہیں کر سکتے، یہ غلط ہے. اینڈ آئی ایم ریئلی یہ بہت ہی غلط ہے. ہمارے بچوں کے ساتھ پاکستان میں بالکل ایسے ہی ہے. 89% مفتی بچیاں صاحب جو آپ ہیں. کی جانب آئیں گے. جس طرح سے ہم دیکھ بھی رہے ہیں نکاح کی بات ہو رہی ہے، کم عمری کے نکاح کی بات ہو رہی ہے، پھر اہل کتاب کے حوالے سے بتائیے گا کہ نکاح جب کروا دیا جاتا ہے اس کے شرعی کیا تقاضے ہوتے ہیں، اس بارے میں بھی تھوڑا ہمیں بتائیے گا. دیکھیے، جہاں تک اہل کتاب کے ساتھ نکاح کی بات ہے تو بالکل بچا ہے، اور اہل کتاب کے ساتھ ہو سکتا ہے نکاح. لیکن یہاں پہ تو جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو مریم بی بی ہے وہ پہلے کرسچن تھی، اس نے اسلام قبول کیا، اور پھر اسلام قبول کرنے کے بعد پھر وہ نکاح کے معاملے کی طرف آئے ہیں. اچھا، میں پھر یہ بات عرض کروں گا کہ علماء یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی بچوں کی شادی کو مناسب خیال نہیں کرتے ہیں کہ ان کی چھوٹی عمر میں کی جائے. لیکن آپ یہ دیکھیے نا کہ یہ جو قانون ہے جسے ہم لینڈ آف لا کہہ رہے ہیں، جس کے تحت میرج کنسنٹ ایکٹ ہمارے وجود میں آیا ہے، باقی دیگر قوانین وغیرہ بھی جو اس کے حوالے سے تشکیل پائے ہیں،
یہ ہمارے انسانوں ہی کے بنائے ہوئے ہیں نا، جی اور انسانوں کے انہی بنائے ہوئے قوانین میں ہم نے تبدیلی کی ہے۔ کسی زمانے میں 10 سال کی عمر ہوا کرتی تھی، پھر یہ بڑھا کے 16 سال کر دی گئی ہے، اب بڑھا کے 18 سال کر دی گئی ہے، اور اگر دنیا بھر میں مائنر کی تعریف جو ہے 18 سال سے بڑھا کے 21 سال کر دی جائے گی، تو کیا پھر ہم بھی پھر 21 سال کے اوپر لے کے جائیں گے اس کو؟ یہ بڑی سوچنے کی بات ہے کہ جو قانون مین میڈ ہے، آدمی کے ہاتھوں کا بنایا ہوا ہے، اور اس کے مد مقابل وہ قانون ہے جو کہ شریعت کا قانون کہلاتا ہے، تو پھر مین میڈ پریویل کرے گا یا شریعت کا قانون پریویل کرے گا؟ بہرحال یہ ایک سوال ہے جس کا جواب کی تلاش کی طرف ہمیں جانے کی ضرورت ہوگی۔ بالکل مفتی صاحب، تو پھر اس میں بہتر راستہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ریاستی قوانین بھی موجود ہیں، ان کو آپ وائلیٹ کرتے ہیں، کم عمری کی شادی کرواتے ہیں تو پھر سزا بھی ہوگی، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ شریعت جو ہے وہ کچھ اور کہتی ہے، تو پھر حل کیا ہے؟ آپ کیا تجویز کرتے ہیں؟ اس کا حل یہ ہے کہ ایک تو آگہی مہم بڑی زوروں سے چلائی جائے، لوگوں کو بتایا جائے کہ آپ اپنے بچوں کی شادی چھوٹی عمر میں نہ کریں، کیوں کرتے ہیں، اور اس کے مفاسد کو بیان کیا جائے، اس کی برائیوں کو سامنے لایا جائے کہ سائیکولوجیکلی بھی اور طبی طور پہ فزیکلی بھی اور ایموشنلی بھی بچے اس قابل نہیں ہوتے ہیں کہ وہ شادی کے اس اتنے بڑے بوجھ کو سنبھال سکے۔ اور آپ علماء سے خود یہ پوچھیں کہ وہ اپنے بچوں کی شادی کس عمر میں کرتے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی عالم آپ کو یہ کہے گا کہ اس نے اپنے بچے یا بچی کی شادی 18 سال سے کم عمر میں کی ہو۔ لیکن جب ہم بات کرتے ہیں عام لوگوں کی، اس معاشرے میں رہنے والے ایک عام طبقے فکر کے افراد کی، جنہیں نہ دین کا زیادہ علم ہے، جنہیں نہ قوانین کا زیادہ علم ہے، اور جو معاشرتی روایات کے تحت بہت جلدی اپنے بچے اور بچیوں کی شادی کرنے کی طرف توجہ کرتے ہیں، اور بسا اوقات ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی ایک ایسی سچویشن آ جاتی ہے جس میں لازم ہو جاتا ہے کہ اس بچے یا بچی کی شادی کی جائے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قوانین کے اندر ایسی پروویژن بھی ہونی چاہیے کہ اگر کہیں پر کوئی الٹیمیٹ نیڈ کے تحت کوئی ایسی ضرورت ہمیں پڑ رہی ہے کہ ان کی شادی جو ہے وہ 18 سال سے کم عمر میں ہو جائے اور اس کے اوپر سزا بھی نہ ہو، اور کوئی ایکسیپشن ہو، تو ایسی ایکسیپشن بھی قوانین کے اندر لازم ہونی چاہیے۔ جب ہارڈ اینڈ فاسٹ رول کے تحت قوانین کو بنا دیا جائے گا، تیار کر دیا جائے گا، تو وہاں پہ ٹھیک ہے لوگ سزا کے خوف کی وجہ سے شادیاں نہیں کریں گے، لیکن جہاں پہ کرنے کی ضرورت پڑ جائے گی وہاں پہ ان کے لیے آپشن بھی رہے گا۔ بالکل ایسا ہی ہے مفتی صاحب۔ اچھا امرین صاحبہ، آپ کی جانب آؤں گی، جس طرح سے بات بھی ہو رہی ہے، اگر پہلے سوال کی طرف ہی آتے ہیں، اگر سزا ملنی ہے اور سزا کے بعد نکاح بھی قائم رہنا ہے تو پھر وہ تو قانون کا خوف نہ رہا، تو یہ جو قانونی پیچیدگیاں شرعی اعتبار سے دیکھیں تو معاملہ بالکل کلیئر ہے، لیکن یہ قانونی پیچیدگیاں کیوں ہیں؟ کیوں اتنی کلیئرٹی نہیں آ پا رہی ہے؟ کیوں اس معاملے کو اتنا ڈریگ کر دیا گیا ہے کہ عوام میں بھی کنفیوژن ہے، بتانے والے کو بھی کنفیوژن ہے، ایون جرنلسٹ کو بھی کنفیوژن ہے کہ اب کیا معاملہ، یہ معاملہ سارٹ کیسے ہونا ہے؟ نہیں بالکل، آئی تھنک کہ یہ جو لوپ ہولز ہیں لاء کے، اس کے اوپر فوراً کام ہونا چاہیے، اور اب بالکل میں آپ کے ساتھ اگری کرتی ہوں۔ 1929 کا یہ لاء ہے، اور ابھی تک اس کی پیچیدگیاں اور اس کے لوپ ہولز کی وجہ سے یہ ساری کنفیوژن ہے۔ مگر دو چیزیں میں ضرور کہنا چاہوں گی۔ ون، کنٹریز لائک جو شریعہ لاء پہ چل رہی ہیں، آپ کے پاس ملیشیا ہے، موراکو ہے، ایجپٹ ہے، ٹرکی ہے، یہ ساری، ان سب میں لاء کے، شریعہ لاء اور ان کے اپنے لاز، فیملی لاز کے مطابق 18 سال انہوں نے کی ہوئی ہے، ان کے بڑے اسٹرکٹ لاز ہیں۔ اور میں ایک چیز جو میں لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا اس سملر ججمنٹ پہ، ولی کا ہونا بہت ضروری ہے انڈر شریعہ لاء۔ جب آپ کا ولی نہیں ہے تو پھر آپ کس طریقے سے اس کو ویلڈ کر رہے ہیں اس ٹائپ کی میرجز کو؟ مجھے یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے، بیکاز ولی کی بہت سگنیفیکنس ہے انڈر ہمارا جو لاء ہے۔ سو آئی تھنک اسی بیسس پہ ججز کو چاہیے کہ جب آپ کا گارڈین آپ کے فادر، آپ کے بردر ہی نہیں ہے، تو پھر آپ کس طریقے سے اس کو ویلڈ کریں؟ صرف ایک اسٹیٹمنٹ پہ آپ اس کو کیسے کر سکتے ہیں؟ سو یہ جو چیز ہے، ایک تو لیک آف ٹریننگ آف دا ججز پہ ہے، اور دوسرا میں یہ کہوں گی کہ ہمارا جو فلو ہے وہ ہے ہماری جو لاء ہے اس کی امینڈمنٹ صحیح طریقے سے نہیں ہوتی، اور اگر امینڈمنٹ ہو بھی جاتی ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن آپ کو نظر آ رہا ہے، کبھی کوئی ججمنٹ آئے گی اور کبھی کہیں اور پہ آئے گی، کوئی کنسسٹنسی نہیں ہے۔ اس لیے 83% پاکستان میں جو عورتیں ہیں موسٹلی وہ انڈر ایج ان کی شادیاں نظر آ رہی ہیں، ہو رہی ہیں، اور لیک آف ایجوکیشن سے کوئی جابز نہیں ملتی، اور بہت ضروری ہے اس چیز کو ریز کرنا۔ بالکل فیملی سسٹم بھی جو ہے وہ اس سے ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ امرین صاحبہ آپ درست نشاندہی کر رہی ہیں۔ مفتی صاحب
आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि कुछ उलमा ऐसे भी हैं, जैसे वो कहते हैं, दलील ये देते हैं, बुनियाद ये बनाते हैं कि दीन इस्लाम में खातून से, लड़की से उसकी पसंद का पूछा जाना चाहिए, और सिर्फ ये नहीं कि इशारतन बल्कि वो बोल के बताए कि उसको ये पसंद है, वो यहाँ पर रिश्ता करना चाहती है। अगर उसकी मर्जी के बगैर उसका वली जो है कम उम्री में उसकी शादी कर देता है, तो फिर जब वो 18 साल की उम्र तक पहुँचती है तो फिर उसे इख्तियार है कि वो इस निकाह को छोड़ के वो दूसरा निकाह भी कर सकती है। आप इस दलील से किस हद तक इत्तेफाक करते हैं? ये इस मामले को कहते हैं ख़यार बुलूग। जी। यानी जब एक माइनर बालिग हो जाता है और बालिग होने के वक्त में वो उस शादी को से इनकार कर देता है या उस निकाह को इनवैलिड करार दे देता है, जो कि उसके वली ने उसकी नाबालिगत के अंदर किया गया होता है, तो इस शरीयत इस बात की इजाज़त देती है उस बच्चे या बच्ची को कि वो ये काम कर सकता है और वो इसको इख्तियार कर सकता है। बाकी रही जहाँ तक वली के हवाले से बात, हाँ, हम इसमें ये कर सकते हैं कि जो बलूगत से पहले वाली उम्र है उसके अंदर वली को इख्तियार है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चूँकि इस बारे में दो तरफ़ा अहादीस हैं, और जो चारों फ़िक़्ह हैं जिन्हें हम फ़िक़्ह हनफ़ी या फ़िक़्ह शाफ़ी, फ़िक़्ह मालिकी और फ़िक़्ह हम्बली कहते हैं, इसमें से जो पाकिस्तान के फॉलोअर्स हैं वो फ़िक़्ह हनफ़ी के फॉलोअर्स हैं, और फ़िक़्ह हनफ़ी के फॉलोअर्स जो है उसमें फ़िक़्ह हनफ़ी के मुताबिक जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अहादीस मुबारक की इंटरप्रिटेशन की गई है, वो ये है कि दोनों यानी लड़का और लड़की को इख्तियार है कि वो अपनी मर्जी के मुताबिक निकाह कर सकते हैं। और जबकि फ़िक़्ह शाफ़ी में और दीगर फ़िक़्ह में वली की इजाज़त को लाजिम करार दिया गया है। तो हम किसी हद तक यहाँ पे वली की इजाज़त को इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, क्योंकि हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान ऐसे मुल्क के अंदर जो शादियाँ होती हैं वो आम तौर पे लड़का और लड़की की नहीं होती है, वो दो ख़ानदान आपस में मिंगल मिक्स हो रहे हैं, दो ख़ानदानी लेवल के ऊपर जाके शादी का इनेकाद हो रहा होता है। तो उसमें भी बड़ा अहम हो जाता है कि एक तरफ बच्चे और बच्ची की रजामंदी को हासिल किया जाए और दूसरी तरफ पूरा ख़ानदान उसके अंदर इन्वॉल्व हो। हम ये देखते हैं कि जब पसंद की शादी की जा रही होती है तो उसमें लड़का और लड़की ही आपस में एक दूसरे के साथ निकाह के बंधन में जुड़ते हैं, और उनका जो फैमिलीज़ हैं उनकी वो आपस में इंटैक्ट नहीं होती हैं, जिसकी वजह से फिर हम आगे चल के मुआशरे के अंदर इंतशार भी देखते हैं, और उसी वजह से हम मुख्तलिफ मुकदमाबाजी भी हैं, और उसी वजह से कहीं पर कोई शिद्दत पसंदी का मज़हर भी हमारे सामने आ जाता है। सही, बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपके वक्त का, और अमरीन साहिबा भी हमारे साथ मौजूद थी और इस पेचीदा मौजू पर गुफ्तगू कर रही थी।